پیروں کے آپ پیر ہیں یا غوث المدد، اہل صفا کے میر ہیں یا غوث المدد، رنج و الم کثیر ہیں یا غوث المدد، ہم عاجز و اسیر ہیں یا غوث المدد، ہم کیسے جی رہے ہیں یہ تم سے کیا کہیں، ہم گئے علم کے تیر ہیں یا غوث المدد، تیرے نظر سے پھیر دو سارے